طرح نہیں, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ. جتنا وقت مجھے دیا گیا ہے اس کی پابندی کرتے ہوئے آخر میں ایک پشتو کلام آپ کے سامنے اجازت پڑھ کر اجازت چاہوں گا انشاءاللہ. آپ نے خاموشی کا اظہار نہیں کرنا, جتنے سینے کا زور ہے لگا کر کہہ دینا میرے دل کا ارمان گئے کہ میں مرنے سے پہلے مدینہ دیکھو شاعر کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, ارمان درم گدا قدم بدل سمگدا ستانت در مدگ یبا تیپا عجم تنگ یبا ستانت در مدگ یبا تیپا عجم تنگ یبا اس کا نبی قیدی دونوں ہاتھوں کو پرچم بنا کر مل کر میرے ساتھ پڑھیں جھوم کر دیوانے کو مدینے کی لگا سدا گھر